कुरान सुनते हैं, रब का कुरान क्या कहता है। सूरत वाक़िया पढ़ के देखो, रब का कुरान फरमाता है इज़ा वक़अतिल वाक़िया, जब वो वाक़े होने वाली वाक़िया हो जाएगी, लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, उस वक़्त बड़े बड़े काफिर जो ये कहते फिरते थे कि यार मैं युह्यिल इज़ाम वहिय रमीम, कि हमें कैसे एक मुर्दा जिस्म को जो कई साल मट्टी के नीचे दफन रहा वो कैसे उठ के एक सलामत जिस्म की सूरत में दोबारा पैदा हो जाएगा। अल्लाह फरमाता है कि मेरी खुदाई को दावा करने वाले काफिरों, तुम ये कहते हो कि एक बंदा ज़मीन में मर गया, हज़ारों साल कब्र में गुजरे, हड्डियां बाकी बची हैं, कईयों की वो भी नहीं बची, ये अल्लाह कैसे दोबारा बंदों को क़यामत के दिन पैदा फरमाएगा। अल्लाह फरमाता है कुल युह्यिल मैं युह्यिल इज़ाम वहिय रमीम कुल युह्यी अल्लज़ी अंशअहा अव्वल मर्रा, फरमाया अल्लाह ने मुझसे मेरी खुदाई के मुकाबले में दावा करने वालों, तुम ये कहते हो अल्लाह कैसे दोबारा जिंदा करेगा। फरमाया अल्लाह ऐसे ही दोबारा जिंदा करेगा जब तुम कुछ नहीं थे। उसने माँ के पेट में पहले तुम्हें नुतफे की सूरत में पैदा किया, फिर तुम्हें मुदगा की सूरत में बनाया, फिर 40 दिन तुम्हें अलका की सूरत में पैदा किया, फिर 40 दिन बाद तुम्हें रूह फूंकी। फरमाया अल्लाह के लिए कोई बारी नहीं कि आज लोग कहें कि यार मर खप जाना है, जिस्म सलामत नहीं रहना, हड्डियां बाकी नहीं रहनी, हजारों साल बाद क़यामत आएगी तो ये कैसे होगा कि दोबारा जिस्म बन जाए, दोबारा जिस्म के हिस्से बन जाए। फरमाया इसका इनकार ना करो, जब तुम कुछ नहीं थे तब भी अल्लाह ने तुम्हें पैदा कर दिया था, और जब तुम मट्टी में जाके फिर भी कुछ नहीं होगे, अल्लाह फिर भी तुम्हें पैदा करके अपनी बारगाह में हिसाब के लिए खड़ा कर देगा। फरमाया लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, उस वक़्त आजी साहब बड़े बड़े काफिरों के पित्ते पानी हो जाएंगे जो ये कहते थे कि क़यामत का कोई हुक्म नहीं, मर गए बस काम खत्म है। कुरान कहता है लैसा लिवक़अतिहा काज़िबा, किसी को अनकार की गुंजाइश बाकी नहीं रहेगी। फरमाया खाफिदतुर राफ़िआ, किसी को पस्त करने वाली है, किसी को बुलंद करने वाली है। कहीं खौफ से लरज रहे होंगे और कहीं इस खुशी से चेहरे चमक रहे होंगे कि आमीना का लाल आने वाला है। कहीं खौफ से पित्ते उनके पानी हो जाएंगे। अल्लाह फरमाता है इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, कि आज लोगों ने तो तकसीम बनाई है चौधरी कम्मी की, कि ये चौधरी है, ये कम्मी है, ये प्रोफेसर है, ये शागिर्द है, ये नौकर है, ये चाकर है, ये गरीब है, ये अमीर है, ये जो है वो अरबी है, ये अजमी है, ये गोरा है, ये काला है। अल्लाह फरमाता है ये तकसीमें दुनिया की हैं, क़यामत के नज़दीक, क़यामत वाले दिन भी और दुनिया के अंदर भी अल्लाह के यहाँ इज़्ज़त उसी की होगी जिसके चेहरे पे सजदों का नूर होगा, जिसके आज़ा से वुज़ू का नूर टपक रहा होगा, ज़ुबान पे आमीना के लाल के नगमे होंगे, इश्क दिल में हुज़ूर का इश्क होगा। फरमाया ये तुम्हारी तकसीमें हैं कि तुम गोरे काले अरबी अजमी कम्मी खादम चौधरी को लेके बैठे हुए हो। मेरे नजदीक इज्जत उसी की होगी, इकराम वाला वही होगा जो आमीना के लाल की मोहब्बत लेके आएगा और सजदों का नूर अपनी पेशानी पे सजा के लेके आएगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। फरमाया क़यामत का दिन ऐसा होगा व बुस्सतिल खाफिदतुर राफ़िआ, किसी को क़यामत पस्त कर देगी, आजी साहब किसी को बुलंद कर देगी। इज़ा रुज्जतिल अर्दु रज्जा, हम कभी कुरान का तर्जमा पढ़े ना तो हमें पता चले रब ने कौन कौन से हुक्म हमारे बारे में नाजिल किए हैं। बंदा कुरान अगर दिली तौर पे अगर कुरान पे तो रिसर्च काफिर करे तो अल्लाह उन्हें ईमान की दौलत अता कर देता है। आओ सूरत फजर की चंद आयात का तर्जुमा सुनते हैं। अल्लाह फरमाता है कल्ला इज़ा दुक्कतिल अर्दु दक्का,
جب زمین تھر تھر کانپے گی۔ آج دیکھ لو نا، سورج کتنی دور ہوتا ہے، گرمی ہو تو ننگے پاؤں ہم باہر نہیں نکلتے، لو چل رہی ہے۔ ابھی زمین بھی تانبے کی نہیں، سورج بھی 4000 سال ہم سے دور ہے۔ اس وقت سورج سوا نیزے پہ ہوگا، زمین بھی تانبے کی ہوگی۔ اللہ فرماتا ہے کلا اذا دکت الارض دکا، اے میرے ماننے والوں اور اے دنیا کے انسانوں، جب زمین تھر تھر کانپے گی، وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا، اور جنہوں نے مال کی محبت رکھی تو سن لو مال کی محبت رکھنے والوں، کلا اذا دکت الارض دکا، کہ جب زمین تھر تھر کانپ کے پاس پاس ہو جائے گی، فرمایا وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا، اور فرشتے قطاروں میں کھڑے ہوں گے اور اپنے رب کی بارگاہ کے اندر گردنیں جھکی ہوں گی۔ اس وقت بڑے بڑے متکبرین، قارون، حامان، فرعون، بڑے بڑے بادشاہ جو دنیا کے اندر ناز برداریاں کرتے تھے، تکبر کرتے تھے کہ یار ہمارا بڑا چرچا ہے، ہماری بڑی ویلیو ہے، ہمارے ہزاروں خادم ہیں، ہمارا 50 کلومیٹر تک خزانہ پھیلا ہوا ہے۔ اللہ فرمائے گا قیامت کا دن ہوگا، بڑے بڑے متکبرین اس وقت سر جھکائے کھڑے ہوں گے، آواز قدرت آئے گی، این المتکبرین، اور تکبر کرنے والے کہاں ہیں؟ این الجبارین، غرور کرنے والے کہاں ہیں؟ پھر اللہ خود ہی فرمائے گا للہ الواحد القہار، آج بادشاہی اسی کی ہے جو ساری کائنات کا خالق ہے۔ آج بادشاہی اسی کی ہے جو ساری کائنات کا خالق ہے۔ بڑے بڑے بادشاہ سر جھکائے کھڑے ہیں کہ اب کیا بنے گا۔ اللہ فرماتا ہے وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًّا صَفًّا، قیامت کا دن ہوگا، فرشتے قطاروں میں کھڑے ہیں اور رب پورے جلال میں ہے۔ آگے فرمایا وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، اللہ جہنم کو معاشر کے میدان میں لائے گا، جہنم کو معاشر کے میدان میں لائے گا، اور حدیث کے اندر آتا ہے جہنم کی 70 لگامیں ہوں گی، 70 لگاموں کے ساتھ کھینچ کے جہنم کو معاشر کے میدان کے اندر لایا جائے گا۔ جب حضور اس آیت کی تلاوت کر رہے تھے نا، سورت فجر کی یہ آیت وَجِيءَ يَوْمَئِذٍ بِجَهَنَّمَ، جب جہنم کو اس دن لایا جائے گا، یومئذ یتذکر الانسان وَأَنَّى لَهُ الذِّکْرَى، حضور کی مبارک آنکھوں سے تھر تھر آنسو برس رہے تھے کہ جب جہنم کو وہ قیامت کے دن لایا جائے گا، 70 لگامیں جہنم کی ہوں گی، ہر لگام کو 70,000 فرشتہ پکڑ کر رب کی بارگاہ میں جہنم کو لے کے آئے گا۔ اس وقت اللہ فرماتا ہے یومئذ یتذکر الانسان، اس وقت انسان کو بڑا کچھ یاد آئے گا، بڑا کچھ یاد آئے گا۔ اس دن آدمی سوچے گا کہ کاش وہ بھی کر لیا ہوتا، کاش میں نے وہ نیکی بھی کر لی ہوتی، کاش میں نے موذن کی اذان کے جواب میں جا کے رب کے گھر سجدے کیے ہوتے۔ اس وقت بندے بڑے بڑے سوچیں گے۔ آج تو بندہ کہتا ہے نا میرا گھر، میری پراپرٹی، میرا بنگلہ، میری کوٹھی، میری جائیداد یہ تمہارا نہیں ہے، یہ ان کا ہے جنہوں نے پیچھے تمہارے جانے کے لے لینا ہے۔ تمہارا وہی ہے جو تم اپنے ساتھ لے کے جا رہے ہو، تمہارا وہی ہے جو تم ساتھ لے کے جا رہے ہو، وہ تمہارا نہیں جو تمہارے ساتھ نہیں جائے گا۔ فرمایا یومئذ یتذکر الانسان، پھر انسان سوچے گا، جس نے جوانی نافرمانیوں میں گزاری ہو، جس کی جوانی رب کی نافرمانیوں میں گزری، جس نے بند کمروں میں گناہ کیے، جو ساری رات جو موبائل کی سکرین پر بیٹھ کے گندی فلمیں دیکھتا رہا،
جو مسلمان قوم کی بیٹی عریاں لباس پہن کر بازاروں کے اندر اپنے حسن کی نمائش کرتی رہی، قیامت کے دن وہ بھی سوچیں گی کاش میں نے پردہ کر لیا ہوتا، مرد بھی سوچیں گے کہ کاش میں نے سجدے کیے ہوتے، نوجوان بھی سوچیں گے کہ کاش میں نے جوانی رب کی دہلیز پہ جھک کے گزاری ہوتی۔ رب فرماتا ہے وَأَنَّا لَهُ ذِكْرَا، اب کیا سوچ رہا ہے؟ اب تیرے سوچنے کا کوئی فائدہ، اب تیرے پچھتاوے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اب تیرا سوچنا بیکار ہے۔ جب تجھے وقت دیا تھا تو نے کچھ کیا نہیں، کچھ سوچا نہیں، اور اب جب سوچنے کا ٹائم نہیں تو سوچ رہا ہے۔ حضور اللہ کا قرآن کہتا ہے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، جب قیامت کا دن ہوگا انسان کہے گا یا لیتنی، اس کا ترجمہ ہے ہائے ہائے، یہ اس کا ترجمہ عربی میں اردو میں بنتا ہے۔ انسان کہے گا یا لیتنی، ہائے ہائے قدمت لحیاتی، میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھی بھیجا ہوتا، میں نے اپنی زندگی کے لیے کچھ آگے بھی بھیجا ہوتا۔ حضرت عائشہ نبی پاک کی بارگاہ میں ایک بکری آ گئی، نبی پاک نے فرمایا عائشہ اسے اللہ کی راہ میں تقسیم کر دو۔ حضرت عائشہ نے ساری تقسیم کر دی، لیکن ایک بکری کی اگلی ٹانگ جسے ہم پنجابی میں پٹ کہتے ہیں، دستی، وہ بچ گئی، وہ آپ نے تقسیم نہیں فرمائی۔ نبی پاک تشریف لائے، بڑی گہرائی والی بات ہے، بڑی گہرائی والی، اگر آپ اس کو سمجھیں گے نا۔ نبی پاک تشریف لائے، چلے گئے، حضرت عائشہ مومنوں کی ماں کو حکم دے کہ عائشہ بکری اللہ کی راہ میں تقسیم کر دو۔ ساری تقسیم کر دی، ایک اگلی ٹانگ کی دستی باقی رہ گئی۔ نبی پاک واپس تشریف لائے، فرمایا عائشہ اس بکری کو تقسیم کر دیا ہے؟ تو حضرت عائشہ فرمانے لگی یا رسول اللہ ساری تقسیم کر دی ہے، ساری بانٹ دیا ہے، ساری بیچ دی ہے، یہ ایک دستی بچی ہے۔ فرمایا یہ نہیں بچی، بچ وہ گیا ہے جو اللہ کی راہ میں ہم نے دے دیا ہے، بچنا وہی ہے جو آگے دے دیا ہے، جو پیچھے چھوڑ کے جا رہے ہو یہ نہیں بچے گا۔ اللہ فرماتا ہے یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی، بڑے بڑے انسان اس وقت سوچیں گے ہائے ہائے میں نے کچھ اللہ کے لیے اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کرنے کے لیے آگے بھیجا ہو۔ آؤ قرآن سنتے ہیں، فرمایا فَيَوْمَئِذٍ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ أَحَدٌ، اس دن کیسا، اس دن جو عذاب ہوگا اس جیسا عذاب کسی نے دیکھا نہیں ہوگا۔ وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ أَحَدٌ، اور اس دن کا باندھا کوئی باندھنے والا نہیں۔ اور پھر آگے کیا فرمایا یا ایتھا النفس المطمئنہ، قیامت کے دن جو کافر ہیں گناہگار ہیں وہ تو پریشان ہوں گے ہی ہوں گے، نیک بندے بھی پریشان ہوں گے۔ اللہ غضب میں جلال میں اتنا ہوگا کہ کوئی اس کی بارگاہ کے اندر بات کرنے کو تیار نہیں ہوگا، اتنا جلال ہوگا رب کی بارگاہ کے اندر۔ تو جب نیکوکار بھی پریشان ہوں گے، پتہ نہیں ہمارے اعمال بھی قبول ہوئے ہیں کہ نہیں ہوئے، ہماری نیکیاں بھی قبول ہوئی ہیں کہ نہیں ہوئی۔ کہا نیکوکار بھی اس وقت پریشان ہوں گے، اس وقت آواز آئے گی یا ایتھا النفس المطمئنہ، اے اطمینان والی جانو الگ ہو جا، اے اطمینان والی جانو الگ ہو جاؤ، اے سجدہ کرنے والوں الگ ہو جاؤ، اے راتوں کو اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھنے والوں الگ ہو جاؤ، اے سب ساری دنیا سوئی ہوتی تھی مجھے راضی کرنے کے لیے روتے رہتے تھے، الگ ہو جاؤ۔ فرمایا میرے لیے مارے برداشت کی، الگ ہو جاؤ۔ فرمایا ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، اپنے رب کی طرف لوٹیں گے۔ اب راضیۃ مرضیہ کا ترجمہ ہی بڑا پیارا ہے، سورۃ فجر کی آخری آیت ہے۔ فرمایا راضیۃ مرضیہ، اللہ ان سے راضی ہو جائے گا، وہ اللہ سے راضی ہو جائیں گے۔ اب یہ بات تو بڑی قابل غور ہے کہ آئی صاحب بندہ اللہ تے بندے تو راضی ہو جاندہ، بندے نہیں راضی ہوندے۔ دنیا کے اندر ہی دیکھ لینا، بندے نہیں اللہ سے راضی ہوتے،
لیکن جو راضی ہو جائے اللہ انعام کیا دے گا؟ جس نے دنیا کے اندر ماریں کھائی ہوں گی، جس نے تبتی ریت پہ بھی احد احد کہا ہوگا، اس بلال کا مقام کیا ہوگا؟ جس نے کربلا کے اندر کنبہ کہایا ہوگا، اس حسین کا مقام کیا ہوگا؟ جس نے ماریں کھائی ہوں گی اور اسلام کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے ہوں گے، اللہ فرماتا ہے ارجعی الی ربی کی راضیۃ مرضیہ، اپنے رب کی بارگاہ میں اس طرح لوٹ رہے ہو، راضیۃ مرضیہ، اللہ تم سے راضی ہے اور تم اللہ سے راضی ہو۔ یار اللہ کا تو راضی ہونا سمجھ آتا ہے، بندے کا راضی ہونا سمجھ نہیں آتا۔ اللہ اس کی تفسیر علماء نے یہ لکھی ہے کہ بندہ جس نے ہر وقت اللہ کی رضا چاہی، رب نے دکھ دیے، آواز آئی مالک جیسا تو راضی ہے میں ویسا ہی راضی ہوں، اللہ کی طرف سے آزمائشیں آئیں، مالک جیسا تو راضی ہے ویسا ہی میں راضی ہوں، اللہ کی طرف سے بیماریاں آئیں، مالک جیسا تو راضی ہے ویسا ہی میں راضی ہوں، اسلام کی خاطر ڈنڈے پڑے، مالک جیسا تو راضی ہے ویسا ہی میں راضی ہوں۔ بلال کو تپتی ریت پہ لٹایا گیا، ڈنڈے مارے گئے، کوڑے لگائے گئے، پتھر مارے گئے، مالک جیسا تو راضی ہے ایسا ہی میں راضی ہوں۔ جتنا بھی بندوں نے صبر کیا ہوگا اللہ کی بارگاہ کے اندر جب قیامت کے دن پیش ہو جائیں گے، اللہ فرمائے گا میرے لیے ڈنڈے کھانے والوں، میرے لیے مارے برداشت کرنے والوں، میری رضا پہ راضی رہنے والوں، تم دنیا کے اندر مجھ سے راضی تھے، آؤ آج میں بھی تم سے راضی ہو چکا ہوں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، آمد و شان مصطفیٰ، سیدی مرشدی۔ اللہ فرماتا ہے راضیۃ مرضیہ، وہ اللہ کی طرف اس حال میں لوٹیں گے کہ وہ اللہ سے راضی ہیں، اللہ ان سے راضی ہے۔ آج راضی ہو جایا کرو بندو رب کی رضا پہ، آج راضی ہو جایا کرو، جیسا مرضی وقت آئے وقت گزر ہی جاتا ہے، وقت گزر ہی جاتا ہے۔ میں وہ حدیث نہیں شروع کرنا چاہتا، اگر وہ میں نے حدیث شروع کر دی تو کافی ٹائم ہو جائے گا، بس اتنا بتاتا ہوں، اللہ جس بندے کو سب سے آخر میں جنت میں داخل کرے گا نا، جس مومن کو سب سے آخر میں جنت میں داخل کرے گا، اس کو یہ مقام عطا کرے گا کہ دنیا جتنی بڑی ہے اس سے 10 گنا بڑھا کے اللہ اس کو جنت میں جاگیر عطا کر دے گا۔ آج ہر بندے کی خواہش پوری نہیں ہوتی، بڑے ارمان ہیں پورے نہیں ہوتے، اس لیے ایک ارمان ختم ہوتا ہے دوسرا دل میں پیدا ہو جاتا ہے۔ اللہ کی رضا پہ راضی رہنا سیکھ لو، کل قیامت کے دن اللہ کی رحمت سے امید ہے اللہ ہمارے ان تھوڑے عملوں پہ بھی راضی ہو جائے گا۔ دعا کرو اللہ ہمارے ان جتنے عمل ہیں ان کو اپنی بارگاہ میں قبولیت کا درجہ عطا فرما دے۔ جب قیامت کا دن ہوگا اللہ اکبر، حدیثوں کے اندر آتا ہے بندے بڑے پریشان ہوں گے، بندے اتنے کو پریشان ہوں گے، پسینہ اتنا نکلے گا کہ کسی بندے کا پسینہ جسم سے نکل کر 70 گز تک زمین میں جذب ہو جائے گا، اتنا پسینہ، کسی کا ٹہنوں تک آ جائے گا، کسی کا ماتھے تک پسینہ ہوگا، ہر طرف خوف کا عالم ہوگا۔ بندے آپس میں مشورہ کریں گے، بندے آپس میں مشورہ کریں گے، یار رب بڑا جلال میں ہے، کوئی سفارشی نہ ڈھونڈ لے، کوئی سفارشی نہ ڈھونڈ لے جو ہمیں اس مصیبت سے، اس آزمائش سے، اس قیامت کے خوفناک منظر سے نجات دے دے۔ یہ قیامت کا خوفناک منظر ہوگا، کہا اتنا غم چھائے گا لوگوں کے اوپر، ایک چھوٹا سا بچہ وہ بھی غم کے ساتھ بوڑھا ہو جائے گا، اس وقت لوگ سفارشی ڈھونڈیں گے، آپس میں مشورہ کریں گے، یار کسی بندے کو سفارشی نہ ڈھونڈ لیں، مشورہ ہوگا چلو آدم کے پاس چلتے ہیں، آدم کو اللہ نے سب سے پہلے نبی بنایا ہے، وہ صفی اللہ بھی ہے،
وہ अबुल बशर भी है, उसको क़यामत तक सारे अस्मा के नाम भी सिखाए हैं, उसको जन्नत में दर्जा भी अता किया है। हज़रत आदम के पास लोग इकट्ठे होके आएंगे, या सफ़ी अल्लाह, आप आदम हैं, अल्लाह ने आपको बगैर माँ बाप के पैदा किया है, अल्लाह ने आपको जन्नत में जगह अता की है, अल्लाह ने आपको कुल अस्मा का इल्म सिखाया है, अल्लाह ने आपको सफ़ीउल्लाह बनाया है। हजूर साड़ी सिफारिश करो, हजूर अल्लाह की बारगाह में हमारी इल्तिजा करो कि अल्लाह हम पर करम फरमाए। आदम फरमाएंगे लम यगदी मिसलहु नफसी नफसी, ओए मेरे पास आने वालों, अल्लाह बड़े जलाल में है, मैं तुम्हारा कुछ नहीं कर सकता, नफसी नफसी, मैं अपने लिए अपने बारे में सोच रहा हूँ, जाओ इज़हाबू इला गैरी, कोई और सिफारशी तलाश कर लो, कोई और नुमाइंदा तलाश कर लो। लोग जाएंगे हजरत नूह के पास, ए नूह आप सफ़ीउल्लाह है, आप अल्लाह के आदमे सानी है, आपको अल्लाह ने बड़ा मकाम अता किया है, कश्ती नूह आपकी मशहूर है, अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करें। फरमाएंगे लम यगदी मिसलहु, ये ऐसा जलाल है क़यामत तक से पहले हमने अल्लाह का ये जलाल नहीं देखा, अल्लाह बड़े जलाल में है, हम तुम्हारी सिफारिश नहीं कर सकते। फरमाया इज़हाबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास चले जाओ। लोग हजरत इब्राहीम के पास आएंगे, कहा इब्राहीम आपको अल्लाह ने अपना खलील बनाया है, आपको अल्लाह ने अपना दोस्त बनाया है, रब की बारगाह में इल्तिजा करो ना कि मेरा रब हम पे करम कर दे। फरमाया इज़हाबू इला गैरी, आज रब बड़े जलाल में है, मुझे अपनी पड़ी है, जाओ किसी और के पास चले जाओ। हजरत ईसा के पास आएंगे, फरमाया है ईसा आपको अल्लाह ने बगैर बाप के पैदा किया है, आप अंधों को शिफा देते थे, रब ने बड़े बड़े कमाल अता किए, हमारी रब की बारगाह में सिफारिश कीजिए। फरमाया इज़हाबू इला गैरी, हजरत ईसा से पहले हजरत मूसा के पास भी आएंगे, फरमाया ए मूसा अल्लाह ने आपको कलीमुल्लाह बनाया है, रब आपसे कलाम करता था, हमारी रब की बारगाह में सिफारिश करे ना। फरमाया लम यगदी मिसलहु, अल्लाह ऐसे जलाल में है कि मैं बता नहीं सकता। आज इज़हाबू इला गैरी, मैं रब की बारगाह में तुम्हारी सिफारिश नहीं कर सकता, जाओ किसी और के पास। लोग सारी उम्मत सारी कायनात के इंसान एक सिफारशी ढूंढने के लिए दर दर फिर रहे होंगे, आदम से लेकर ईसा तक सारे नबी एक ही नारा लगाएंगे इज़हाबू इला गैरी, जाओ किसी और के पास चले जाओ। लेकिन हजरत ईसा के पास जब पहुंचेंगे लोग कहेंगे ए ईसा हमारी सिफारिश करें। ईसा कहेंगे मैं तुम्हें एक ऐसा ठिकाना बताता हूं जो अल्लाह की बारगाह में तुम्हारा सिफारशी बन जाएगा, जिसकी शफाअत रद्द नहीं होगी, जो सवाल करेगा अल्लाह पूरा कर देगा। जाओ इमामुल अंबिया की बारगाह में, जाओ नबियों के इमाम की बारगाह में, जाओ वद्दुहा के चेहरे वाले के पास, जाओ ताहा की पशानी वाले के पास, जाओ वल्लैल की जुल्फों वाले के पास। जब सारी कायनात के लोग इकट्ठे होकर आमीना के लाल की बारगाह में आएंगे, हजूर फरमाएंगे आना लहा, आ जाओ मेरे गुलामों, मैं ही तो आड़ी सिफारिश करने वाला हूँ। जुल्फ़-ए-लहरा के जब वो आएंगे तो क़यामत में एक और क़यामत होगी। जुल्फ़-ए-लहरा के जब वो आएंगे तो क़यामत में एक और क़यामत होगी। बल्कि मैं तो कहता हूँ हर नज़र कांप उठेगी महशर के दिन, हर कलेजा खौफ से दहल जाएगा, ओढ़ कर काली कमली वो आ जाएंगे, हशर का सारा नक्शा बदल जाएगा। फरमाया आसा अन यबअसा का रब्बु का मकाम महमूद। 15वां सपारा है, बनी इसराइल सूरत है। आदम से लेकर ईसा तक सारे नबी नबियों के इमाम की तारीफ़ कर रहे होंगे। ईसा भी नबियों के इमाम की तारीफ़, बल्कि यूँ कहूँ हमारे नबी की तारीफ़, सारे हमारे नबी की तारीफ़ कर रहे होंगे। हजूर फरमाएंगे इज़हाब आना लहा, मैं ही तुम्हारा सिफारशी हूँ, आ जाओ। हजूर अलैहिस्सलाम सारी कायनात के लोगों को इकट्ठा करेंगे, कहा ठहर जाओ,
मैं रब की बारगाह में सवाल करता हूँ, सजदा हो जाएगा क़यामत के मैदान में, कायनात का हसीन नज़ारा होगा, रब का महबूब रब को राज़ी कर रहा है। अरे सारी कायनात वाले क़यामत के दिन नफ्सी नफ्सी कह रहे होंगे, लेकिन नबियों का इमाम उम्मती उम्मती कह रहा होगा। सारी कायनात वाले नफ्सी नफ्सी कह रहे होंगे, नबियों का इमाम उम्मती उम्मती कह रहा। मैं इसे जुम्मे में मैं जब ये शेर पढ़ता हूँ ना सलाम में, तो मुझे बाज़ बंदे कहते हैं लाजमी पढ़िया जी, केड़ा हम कहें या नबी वो कहें उम्मती, उम्मती तेरी किस्मत पे लाखों सलाम। हजूर सजदे में सर रखेंगे, और जब सर रखेंगे इतना लंबा सजदा होगा, अल्लाह फरमाएगा इरफा रअसक या मोहम्मद। पंजाबी च तर्जमा करा तो इंज बनेगा, सोनिया मुबारक सिर ते चुको, वकुल तुस्मा वसल तुअता, सोनिया जो सवाल करेंगे अज पूरा कर देंगे। अल्लाह हजरत ने भी कहा था ना, पेश हक मुजदा शफाअत का सुनाते जाएंगे, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे, और वुसअतें दी हैं खुदा ने दामने महबूब में, जुर्म खुलते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे, वो छुपाते